श्रीनगर के लाल चौक पर स्ट्रीट वेंडर्स द्वारा जिला प्रशासन के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया गया। प्रशासन द्वारा जगह स्थानांतरित कराने के फैसले को लेकर स्ट्रीट वेंडरों ने कहा, مطالبہ سون نقصان بیان بہن آرام سان ڈال لگو ڈال لگو تھی پہ لاگو ڈال ہرتال پھٹرو ریڈ والو نوکری سلینڈر ملٹن تک نوکری جرم وال ریڈ والی جرم وال گریجویٹ دربدر آج اس سمبندھ میں جانکاری دیتے ہوئے اے سی آر اننت ناگ سید یاسر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی یہ کنٹینیوس ایک کوشش ہے کہ یہ مہم چلائی جائے جس میں لوگوں کے لیے یہ سہولیت ہو کہ جب وہ صبح گھروں سے اپنی ڈیوٹیز پہ نکلیں، اپنے کام کو، اپنے باقی فرائض کو انجام دینے کے لیے نکلیں تو ایک ایزی ایکسیس، جو کہ ایک ان کا رائٹ بھی ہے، ان کا حق بھی ہے، وہ ان کو اویلیبل ہو، فراہم ہو۔ جیسا کہ دیکھا گیا تھا کہ چھابڑی فروشوں کی وجہ سے جو ریڈی والاز ہیں یا باقی لوکلی جو اسٹریٹ وینڈرس ہیں، وہ بہت بار فٹ پاتھس کو بلاک کر دیتے ہیں، روڈس کو بلاک کر دیتے ہیں۔ جب وہ فٹ پاتھ پہ ریڈی والا اپنی ریڈی لگائے گا تو لوگوں کے لیے، پیڈیسٹرینز کے لیے چلنے کے لیے کوئی راستہ نہیں رہے گا۔ تو ایک بڑا ہی کانشیس ڈیسیجن لیا گیا اور ڈی سی صاحب کی اس میں کلیئر کٹ ڈائریکشنز تھی کہ ایک مہم چلائی جائے جس میں ایٹ لیسٹ ان ریڈی والاز کو پراپرلی ان کو ایسی جگہ ریہیبلیٹیٹ کیا جائے جہاں پہ نہ کہ ٹریفک کی کنجیشن ہو اور جہاں کی پیڈیسٹرین موومنٹ بھی بہت اسموتھ رہے۔ تو اسی حوالے سے ہم نے 3-4 دن سے یہ کنٹینیوس ایک ڈرائیو چلائی ہے اور کوشش یہ کر رہے ہیں کہ یہ ڈرائیو سسٹین رہے اور سسٹین رہنے کے ساتھ ساتھ یہ کنٹینیوس افیئر بن جائے، جس سے کہ ایک لوگوں میں بھی عادت پڑ جائے، کیونکہ یہ عادت خراب ہونے والی بات ہے۔ جب لوگوں کی عادت ایک بار پڑ جائے گی کہ ایک اسموتھ طریقے سے چلنا اور ریڈی والوں کا ایک ہی بار ہٹا دیں گے ان کو، تو آئی ایم پریٹی شیور کہ یہ چیز سسٹین کرے گی اور کوشش یہ ہے کہ یہ اسموتھنیس رہے گی، کیونکہ پیشنٹس کا آنا جانا ہے اور بہت ساری پیڈیسٹرین موومنٹ ہے جس سے امپیکٹ ہوتا ہے۔ ہمارا ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ہے، یا بات کریں اس کی اگر ہمارا جو ایم سی ایچ ہے جہاں میٹرنٹی اینڈ چائلڈ کیئر ہاسپٹل، اس کا ایکسس اس ایسے روٹ پہ تھا جس روٹ پہ کچھ ایسی میٹاڈورس چلتی تھی جن کو ہم نے شفٹ کرایا، تو مٹن اڈے کے شفٹ کرنے کی وجہ سے بھی کافی فرق پڑا ہے تاکہ پیشنٹ کیئر جو ہے وہ پراپرلی پہنچے اور جن کو ضرورت ہے، جن پیشنٹس کو ٹائملی ہاسپٹلائزیشن کے لیے ہم کچھ ایسی جگہیں آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں۔ کوشش یہ ہے کہ میونسپلٹی سے میری کنٹینیوسلی بات چیت ہو رہی ہے، ہماری کوشش یہ ہے کہ کچھ فلی مارکیٹ کائنڈ آف اے کنسیپٹ، جہاں کی ایک ڈیڈیکیٹڈ کوریڈور رکھا جائے ریڈی والاز کے لیے، کیونکہ ان کی ریہیبلیٹیشن بھی اسی سے پراپر رہے گی اور اچھے طریقے سے آرگنائز طریقے سے ان کو ہم ریہیبلیٹیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کچھ ایریاز ہم نے دیے بھی ہیں، میونسپلٹی نے کچھ ایریاز ایئر مارک بھی کیے ہیں اور کوشش ہے کہ آگے بھی ان کے لیے رہے گی، مگر اس میں ان کے لیے میری طرف سے بھی یہ ایک گزارش رہے گی تمام ریڈی والوں کو، تمام اسٹریٹ وینڈرس کو، کہ وہ بھی دیکھ کے اپنا ریڈا لگائیں، پرابلمس نہ کریٹ کریں عام پبلک کے لیے، بیکاز وہ بھی پبلک میں سے اور ہم بھی پبلک میں سے ہیں، تبھی سبھی کا تعاون ہوگا، تبھی ہم اس چیز میں سکسیزفل ہو پائیں۔ تھینک یو۔